अस्सलाम वालेकुम अली भाई, कैसे हैं? क्या कुरान बाइबल से कॉपी पेस्ट है? इस सिलसिले की पहली वीडियो आपने बनाई है कॉन्सेप्ट ऑफ गॉड पे। तो दोनों कुतुब से आपने दलीलें ली और उसकी वजाहतें की कि कॉन्सेप्ट ऑफ गॉड में डिफरेंट है, और उसके साथ साथ कि बेस्ट ऑफ कॉन्सेप्ट ऑफ गॉड किस में है, कुरान में है या बाइबल में। तो क्या आपके पास मज़ीद दलाइल मौजूद हैं जो ये साबित कर सके कि कुरान जो है वो बाइबल से कॉपी पेस्ट नहीं है? तो इस सिलसिले में आप अब क्या कहते हैं? मैं अब अपने सुनने वालों से ये रिक्वेस्ट करता हूँ कि इस चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें और लाइक करें और कमेंट ज़रूर करें। बहुत शुक्रिया। वालेकुम अस्सलाम। जी जुल्फ़कार भाई, मैं चाहता हूँ कि आपको मज़ीद रेफरेंस जो हैं वो भी दूँ ताकि क्रिश्चियन दोस्तों की जो गलत फहमी है उसका अच्छे तरीके से और एक बार ये ज़ाला हो जाए। और ये बात जो मैंने कही है कि कुरान हकीम बाइबल मुक़द्दस को कापी नहीं करता बल्कि बाइबल मुक़द्दस के कॉन्सेप्ट्स को करेक्ट करता है, ये महज मैं अपने अकीदे की बिना पर नहीं कह रहा, ये एक हकीकत है और हम इल्मी और तारीख़ी शवाहद पेश कर सकते हैं और वो कर रहे हैं आपकी खिदमत में। तो कबल इससे कि हम आगे चलें, मैं पिछली बात फिर दोहरा दूं कि हम जानते हैं और हमने देखा कि बाइबल मुक़द्दस कहती है कि खुदा जो है वो कीड़ा है, वो घुन है, वो शेर की तरह चीर फाड़ देता है और वो जालिम है और अपनी मखलूक पर जुल्म करता है, कमज़ोर और बेबस है। और बहुत बड़ी बात कि वो और बच्चा जलने वाली औरत की तरह हाँफता है, चिल्लाता है, रोता है। तो चलें नेक्स्ट आगे चलते हैं दोस्तों, देखते हैं कि खुदा का पैगाम लेके आने वाले, खुदा का कलाम हम तक पहुंचाने वाली जो हस्तियां हैं, बाइबल मुक़द्दस किस तरीके से उनकी अज़मत पेश करती है, बयान करती है। और फिर देखते हैं कि कुरान हकीम ने उन तमाम अज़मतों को जो अंबिया अलैहिस्सलाम की बाइबल मुक़द्दस पेश करती है उनको कॉपी करता है या नहीं। वो हम बाइबल मुक़द्दस से पूछेंगे और वो हम कुरान हकीम से पूछेंगे, ना बात हमारी ना क्रिश्चियन दोस्तों की। ये किताबें खुद फैसला करेंगी अपना, जैसे कि मेरा मौजू ये है कि ये किताबें खुद फैसला करेंगी। और इंशाअल्लाह आप देखेंगे कि बहुत आसानी के साथ हम इस बात को समझ सकते हैं और समझ जाएंगे कि कुरान हकीम बाइबल को कॉपी नहीं करता, उसको करेक्ट करके पेश करता है। कुरान हकीम आई करेक्शन के लिए था। अगर ये तमाम मिलावटें जो सो कॉल्ड बाइबल में इस वक्त भी मौजूद हैं ना होती तो कुरान हकीम नाज़िल ही ना होता। तो खैर चलते हैं दोस्तों कि किस तरीके से बाइबल मुक़द्दस जो है अंबिया अलैहिस्सलाम की अज़मत हमारे सामने बयान और पेश करती है। इससे पहले कबल के मैं बात करूं, ये समझ लेना और जान लेना बहुत ज़रूरी है, मुस्लिम दोस्त और मसीही दोस्त अंबिया उन लोगों को समझते हैं जो खुदा का पैगाम हम तक पहुंचाते हैं और हमारे किरदार को बेहतर करने के लिए आते हैं, और अंबिया को खुदा मुंतखब करके भेजता है, उनको अपना नुमाइंदा मानता है। तो मेरा नुमाइंदा जिसको मैं नुमाइंदा बना के भेजूँ वो कोई ऐसी कभी हरकत करे तो मेरे लिए शर्मिंदगी का बायस है। लेकिन आप देखें कि खुदा जो है जिसने अपने नुमाइंदे इस दुनिया में भेजे और फ़ख्र के साथ बताया कि ये मेरे नुमाइंदे हैं और आप तक मेरा पैगाम पहुँचाएँगे, उनके क्या हाल और अहवाल हैं और क्या आज़मत बयान करती है बाइबल मुक़द्दस। तो चलें शुरू करते हैं बाइबल मुक़द्दस न्यू टेस्टामेंट की किताब रूमियों के नाम ख़त से। रूमियों के नाम ख़त बाब 5 और आयत नंबर 12 में लिखा है कि आदम अलैहिस्सलाम के बारे में लिखा है कि आदम अलैहिस्सलाम के गुनाह की वजह से मौत दुनिया में आई और पूरी इंसानियत में मौत उसी आदम अलैहिस्सलाम के गुनाह की वजह से फैल गई। पैदाइश बाब 13 आयत 16 और 17 में लिखा है आदम अलैहिस्सलाम के गुनाह की वजह से ज़मीन भी मलऊन यानी लानती ठहरी, यानी जिस ज़मीन पे हम रह रहे हैं, सांस ले रहे हैं और बड़ी सहूलत के साथ हम अल्लाह ताला ने इंतज़ाम किया तमाम नेमतों का, उस ज़मीन को बाइबल मुक़द्दस लानती करार देती है और आदम अलैहिस्सलाम के गुनाह की वजह से। और बाइबल समझती है कि मौत आई ही गुनाह की वजह से। अब देखते हैं कि क्या इस नज़रिए को कुरान हकीम काफ़ी करता है। तो इसके लिए हम सूरह वाक़िया देखेंगे। सूरह वाक़िया की आयत नंबर है 60। हम ही ने मौत को तुम्हारे लिए मुकर्रर कर रखा है और हम आजिज़ नहीं हैं। इसी तरह सूरह मुल्क की आयत नंबर है 2। इसमें लिखा है उसने यानी अल्लाह ने, खुदा ने मौत और ज़िंदगी को पैदा किया ताकि तुम्हारी आजमाइश करे कि तुम में से अमल के एतबार से कौन बेहतर है। अब कोई जो है नेकी या गुनाहगार जो है, नेक है या गुनाहगार है, उसे मरना है। कुरान हकीम कहता है कि मौत मुकर्रर की गई है इसीलिए ताकि आपकी आजमाइश की जा सके कि आप में से अच्छे अमाल कौन करता है और बुरे अमाल कौन करता है, ना कि ये कि मौत आदम अलैहिस्सलाम की वजह से दुनिया में आई। खुदा कहता है कि मौत मैंने ईजाद इसलिए की ताकि आपको पता हो कि आपके पास एक टाइम पीरियड है, उसके बाद आप जवाबदेह होंगे और उसके बाद आपके हक में फैसला किया जाएगा, ना कि आदम अलैहिस्सलाम के गुनाह की वजह से मौत हम पर मुसल्लत हुई।
چلیں مزید آگے چلتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ بائبل مقدس جو ہے وہ مزید کیا پیش کرتی ہے. تو اس کے لیے ہم دیکھیں کہ بائبل مقدس کی آیت جو ہے کتاب جو ہے پیدائش ہے، باب ہے 9 اور آیت نمبر 20 تا 22 تک ہے، جس میں لکھا ہے نوح علیہ السلام نے کاشتکاری شروع کی اور انگور کا ایک باغ لگایا. جب اس نے اس کی کچھ مے پی تو متوالا ہو گیا اور اپنے خیمے میں ننگا ہی جا پڑا. کنعان کے باپ حام نے اپنے باپ کو ننگا دیکھا. تو دیکھیں کس خوبصورت انداز سے ہمارے سامنے نوح علیہ السلام کا کردار پیش کیا جا رہا ہے، یعنی کہ نمائندہ خدا کے نمائندے ایسے ہوتے ہیں. کیا خدا کے نمائندوں کی یہی ڈیوٹی ہوتی ہے؟ کیا خدا سلیکٹ کرتے ہوئے اتنا بھی نہیں جانتا کہ وہ کس کو اپنا نمائندہ منتخب کر رہا ہے؟ یہ خدا کو ریپرزینٹ کرنے والی شخصیت کے بارے میں جو ہے وہ بائبل مقدس ہمیں بتا رہی ہے کہ وہ ننگے ہو گئے تھے اور انہوں نے شراب پی اور وہ متوالے ہو گئے تھے. اب دیکھتے ہیں کہ نوح علیہ السلام کے بارے میں قرآن حکیم کیا کہتا ہے. تو قرآن حکیم سورہ آل عمران آیت نمبر 33 ہے، جس میں لکھا ہے کہ خدا نے نوح کو تمام عالمین کی ہدایت کے لیے منتخب فرمایا. سورہ نوح آیت نمبر 1، ہم نے نوح کو ان کی قوم کی طرف بھیجا تاکہ ان کو تنبیہ کرے، نہ کہ ان کے سامنے خود ایک گناہ گار شخص کے طور پہ کھڑے ہوں. اگر نوح علیہ السلام نے بھی ایسی ہی کبھی حرکتیں جو قوم کرتی تھی وہ کرتے تو وہ کس طریقے سے ان کی ہدایت اور رہنمائی کر سکتے تھے؟ لہٰذا قرآن حکیم اس کو کریکٹ کر کے پیش کرتا ہے اور کہتا ہے کہ وہ اسی لیے گیا، وہ اپنی قوم کو تنبیہ کرنے والے تھے اور عالمین کی ہدایت کے لیے انہیں منتخب کیا تھا، وہ ہدایت یافتہ تھے. اور جگہ جگہ پہ آپ دیکھ سکتے ہیں قرآن حکیم انبیاء کو صالحین سے تعبیر کرتا ہے، یعنی کہ وہ صالح ترین افراد ہوتے ہیں جن کو خدا منتخب کرتا ہے. تو بائبل مقدس کہتی ہے کہ استغفر اللہ نعوذ باللہ، وہ ننگے ہو گئے شراب پی کے اور انہیں پتہ ہی نہیں چلا، وہ متوالے ہو گئے. پھر آگے چلتے ہیں. پیدائش کا باب ہے 12، اس کو پورا پڑھیں. پیدائش کا باب 12 اور 20 پورا پڑھیں، جس کے اندر حضرت ابراہیم علیہ السلام کی جو شان ہے وہ بڑے خوبصورت انداز سے پیش کی گئی ہے. جب ابراہیم علیہ السلام مصر میں داخل ہونے لگے، ان کی وائف ان کے ساتھ تھی، تو ابراہیم کہتے ہیں سارہ علیہ السلامہ سے کہ بھائی تم بڑی خوبصورت عورت ہو، تمہاری وجہ سے مجھ پر کوئی مصیبت آ سکتی ہے، تو تم ایسا کرنا کہ مصریوں کے سامنے تم کہنا کہ تم میری بہن ہو، تاکہ وہ میرے ساتھ تمہاری وجہ سے نیک سلوک کریں. اور دوستو اگر آپ یہ باب پورا پڑھیں گے دونوں ابواب، تو آپ دیکھیں گے کہ بالکل مصریوں نے پھر نیک سلوک کیا. جب سارہ علیہ السلامہ نے یہ بتایا تو وہاں کا جو فرعون تھا، بادشاہ تھا، اس نے سارہ علیہ السلامہ کو اپنے پاس بدی کے ارادے سے بلوا لیا اور ابراہیم علیہ السلام کو بھیڑ بکریاں اور کچھ غلام اور نوکر دے دیے، اور وہ خاموش ہو گیا، اپنی بیوی کو ان کے ہاتھوں دے دیا. استغفر اللہ نعوذ باللہ. انہوں نے مال قبول کر لیا اور اپنی بیوی کو جو ہے ان کی عصمت کی کوئی خیال نہیں کیا، ان کی عصمت کا، اور وہ فرعون کو دے دی. یہ تو اللہ بھلا کرے کہ خدا نے فرشتہ بھیجا اور اس بادشاہ کو اس بات سے جو ہے وہ روک دیا معجزانہ طور پہ، اور حضرت سارہ علیہ السلام کی عصمت محفوظ رہی. ورنہ ابراہیم علیہ السلام نے تو استغفر اللہ پیش کر دیا تھا فرعون کے سامنے اپنی بیوی کو، نعوذ باللہ استغفر اللہ. تو چلیں دیکھتے ہیں کہ قرآن حکیم کیا کہتا ہے اس بارے میں. سورہ بقرہ آیت نمبر 130 میں اللہ کہتا ہے کہ ابراہیم برگزیدہ اور صالحین میں سے ہیں، وہ چنے ہوئے لوگ ہیں جو لوگوں کی اصلاح کے لیے آتے ہیں. تو جن کو خود اصلاح کی ضرورت ہو، جو خود اخلاقی قحط کا شکار ہوں، وہ خود کسی کی کیا رہنمائی کریں، جیسے بائبل مقدس ان کو پیش کر رہی ہے. تو قرآن حکیم اس کو کریکٹ کر کے پیش کرتا ہے. سورہ آل عمران آیت نمبر 33 میں ہے کہ خدا نے لوگوں کی رہنمائی کے لیے ابراہیم علیہ السلام کو چن لیا. یہ وہ چنیدہ لوگ ہیں قرآن حکیم کے مطابق جو اس طرح کے عیوب سے پاک ہوتے ہیں. مزید چلتے ہیں آگے. پیدائش کا باب ہے 19 اور آیت ہے 36. لہٰذا لوط کی دونوں بیٹیاں اپنے باپ سے حاملہ ہوئیں. استغفر اللہ. یعنی لوط علیہ السلام اپنی حقیقی بیٹیوں سے زنا کرتے ہیں، نعوذ باللہ استغفر اللہ. تو آپ دیکھ لیں کہ جو ایسے اشخاص جو اللہ کے مقرب ہیں، ان کے کردار کے اوپر کس طریقے سے الزام تراشی کی سو کالڈ بائبل نے، موجودہ بائبل نے. یہی وجہ تھی کہ قرآن حکیم نے آ کے اللہ کی عظمت بھی ہمیں بتائی اور انبیاء علیہ السلام کی عظمت کا بھی تحفظ کیا. قرآن حکیم اس بارے میں کہتا ہے سورۃ الانبیاء آیت نمبر 74، اور لوط کو ہم نے حکمت اور علم عطا کیا اور ہم نے انہیں اس بستی کے شر سے نجات دی جہاں کے لوگ بے حیائی کا ارتکاب کرتے تھے. یقیناً وہ برائی والی اور بدکار قوم تھی. یعنی کہ ان کی قوم بدکار تھی، بے حیا تھی اور بری قوم تھی. اللہ نے ان سے ان کو نجات دی، اس لیے نہیں کہ وہ اپنی بیٹیوں کے ساتھ استغفر اللہ نعوذ باللہ زنا کریں. افسوس ہے، شرم آنی چاہیے. ایسے دوست جو مسیحی دوست جو ہیں مطالعہ کیے بنا یہ کہہ دیتے ہیں کہ قرآن حکیم کو بائبل سے کاپی کیا گیا. آج ہم بھی شرمندہ ہوتے اگر قرآن حکیم اس طرح کی چیزوں کو کریکٹ کیے بنا ہمارے سامنے پیش کرتا.
تو جیسے آپ کو شرمندگی کا سامنا کرنا پڑے گا کہ آپ کے نمائندہ خدا جن کے تھرو آپ کے پاس کلام خدا پہنچا ہے ان کا اپنا کریکٹر کیا، کس طریقے سے ان پر ٹرسٹ کیا جا سکتا ہے کہ وہ نمائندہ خدا ہیں جن کا کردار خود ہی ہے۔ اور اپنا اسی سورہ کی آیت نمبر جو ہے 75 میں ہے سورۃ الانبیاء کی، اور ہم نے انہیں یعنی لوط کو اپنی رحمت میں داخل کیا، وہ یقیناً صالحین میں سے وہ بدکار نہیں تھے۔ پیدائش باب 27 پورا پڑھیں، جہاں پر لکھا ہوا ہے کہ حضرت یعقوب نے اپنے باپ اسحاق کو دھوکہ دے کر برکت کی دعا لے لی، اور عیسو جو ان کے بھائی تھے ان کے ساتھ دھوکہ کیا۔ یعنی کہ شام کو اسحاق علیہ السلام فرماتے ہیں عیسو کو کہ تم آؤ گے تو میں تمہیں برکت دے دوں گا، نبوت دے دوں گا، اپنا جانشین منتخب کر لوں گا، مالک کے حضور دعا کروں گا اور تم میرے جانشین مقرر ہو جاؤ گے۔ یہ بات جو ہے جب یعقوب علیہ السلام تک پہنچتی ہے تو وہ شام سے پہلے ہی بڑا ضیافت کا انتظام کرتے ہیں، کھانے پینے کا انتظام کرتے ہیں، اور اپنے باپ اسحاق کے پاس چلے جاتے ہیں اور اپنے استغفر اللہ اپنے ہاتھ کے اوپر بکری کی کھال جو ہے وہ باندھ لیتے ہیں، کیونکہ عیسو کے جو جسم پہ تھے بال بہت تھے تو اسحاق علیہ السلام کو نظر نہیں آتا تھا۔ اب جب یہ اس صورت میں وہاں پر گئے کھانا وغیرہ دینے انہیں، تو کہتے ہیں کہ میں عیسو ہی ہوں۔ اب یعقوب کہتے ہیں، اسحاق کہتے ہیں کہ عیسو کی آواز تو نہیں لگ رہی۔ جب وہ قریب جاتے ہیں کہتے ہیں مجھے اپنا ہاتھ دکھاؤ، وہ ہاتھ پھیرتے ہیں تو بکری کے بال جو انہوں نے پہن رکھے تھے تو انہوں نے سمجھا یہ عیسو ہی ہیں، لہٰذا انہوں نے برکت کی دعا دے دی۔ اور اس کے بعد جب عیسو آئے ہیں تو عیسو نے آ کے بتایا کہ بھئی میں تو اب آیا ہوں۔ تو اسحاق کہتے ہیں کہ اب میں بے بس ہوں، اب میں لاچار ہوں، میں بس دھوکہ کھا چکا ہوں، میں نے تو جو دعا دینی تھی وہ آپ کے بھائی یعقوب کو دھوکے سے میں نے دے دی ہے، اب میں کچھ نہیں کر سکتا، اب میرا جانشین بھی یعقوب ہوگا اور ساری برکت اسی کو ملے گی جس نے دھوکہ دیا۔ یعنی کہ برکت خدا نے دینی تھی اور برکت طلب خدا کا پیغمبر کر رہا تھا، اور بیچ میں اگر ایک بندہ دھوکہ دیتا ہے تو خدا اور نبی دونوں دھوکہ کھا جاتے ہیں، کیونکہ ایک دفعہ دعا کی اس لیے اب وہ دعا اس کو چلی گئی، اب جس کا حق تھا اس تک وہ دعا نہیں پہنچے گی۔ تو یہ انبیاء علیہ السلام کا کردار ہے کہ وہ دھوکے باز ہوتے ہیں۔ یعنی یعقوب علیہ السلام کے بارے میں یہ رائے دیتی ہے بائبل۔ شرم آنی چاہیے آپ کو یہ کہتے ہوئے کہ قرآن حکیم کو بائبل سے کاپی کیا، کاپی نہیں کریکشن ہے۔ آپ پورا باب یہ ضرور پڑھیے گا، باب بائبل کا پیدائش کا باب نمبر 27، خروج کتاب ہے بائبل کی، باب ہے 32، آیت ہیں 2 تا 4۔ اس میں لکھا ہے کہ حضرت ہارون سونے کا بچڑا اپنی قوم سے کہتے ہیں کہ میں آپ کے لیے میں ایک معبود بناتا ہوں، ان سے سونے کی بالیاں اور سونے کا سارا سامان لے کے ایک بچڑا بناتے ہیں اور خود بھی پوجتے ہیں اور اپنی قوم سے کہتے ہیں، یعنی کہ یہ منتخب بندے تھے جنہوں نے اپنی قوم کی ہدایت کرنی تھی، بت پرستی سے روکنا تھا، وہ خود بت بنا کے بچڑا بنا کے وہ اس کو پوج رہے ہیں اور قوم کو بھی دعوت دے رہے ہیں کہ یہی ہمارا خدا ہے۔ استغفر اللہ۔ حضرت ہارون علیہ السلام کے بارے میں یہ بائبل کی رائے ہے۔ اب قضات کا باب 16 دیکھیں اور اس کی آیت نمبر 1 ہے، اس میں لکھا ہے کہ ایک دن سمسون علیہ السلام غزہ کو گئے، جہاں اس نے ایک فاحشہ کو دیکھا اور وہ اس کے ساتھ رات گزارنے کے لیے اندر چلے گئے۔ آپ دیکھتے جائیں کہ کس طریقے سے یہ لوگ جن کو ہم نبی سمجھتے ہیں، جن کو ہم خدا کا نمائندہ سمجھتے ہیں، ان کا کردار کیا ہے۔ وہ دھوکے باز ہیں، استغفر اللہ، وہ زنا کار ہیں، اور ایسے لوگ ہماری ہدایت کا کیا کام کر سکتے ہیں؟ یہ تو ہمیں پوچھنا چاہیے۔ اور کس طریقے سے ممکن ہے کہ یہ خدا کا اوریجنل پیغام ہم تک پہنچائیں، جن کو آپ نمائندہ خدا کہتے ہیں، ان کا یہ کردار، جن سے آپ نے خدا کا کلام وصول کرنا ہے، جن کو خدا بھی اپنا نمائندہ ڈکلیئر کرتا ہے، شرم آنی چاہیے ان کے بارے میں ایسی رائے رکھتے ہوئے، ایسی سوچ رکھتے ہوئے اور ایسے الزامات ان پہ لگاتے ہوئے۔ تو سیمویل کا باب ہے 2، سیمویل 2 ہے، باب ہے 11۔ یہ بھی آپ کو مکمل پڑھنا پڑے گا، بڑا مزہ آئے گا آپ کو، جہاں پر لکھا ہے کہ حضرت داؤد علیہ السلام نے استغفر اللہ ایک عورت سے زنا کر لیا اور اس کے ہاں بچہ ہونے والا ہو گیا۔ شوہر اس کا کافی مہینوں سے جنگ پہ گیا ہوا تھا۔ اب جب بچہ ہونے والا ہو گیا تو داؤد علیہ السلام پریشان ہو گئے کہ جب آئے گا تو اس کو پتہ چل جائے گا اور یہ معاملہ خراب ہو جائے گا، لہذا داؤد علیہ السلام جو ہے اس کے مرد کو اوریہ کو قتل کروا دیتے ہیں۔ قتل کروا کے تو پھر اس کی بیوی سے، اب بیوی کو اپنے حرم میں لے جاتے ہیں، اپنے دربار میں لے جاتے ہیں، اپنے محل میں لے جاتے ہیں۔ استغفر اللہ۔ یعنی کہ نبی قاتل ہوتے ہیں، نبی زنا کار ہوتے ہیں، نبیوں کا یہ کردار ہوتا ہے۔ سیمویل 2 ہے، باب 16 ہے، آیت 22 ہے۔ انہوں نے داؤد کے بیٹے ابی سلوم کے لیے خیمہ لگا دیا اور وہ تمام اسرائیل کے سامنے اپنی باپ کی حرموں کے پاس جانے لگا، یعنی 10 ستیلی ماؤں کے ساتھ سرعام زنا کیا اور سب اسرائیل کے سامنے کیا اور سب دیکھتے رہے۔ یہ ہے انبیاء اور انبیاء زادے۔ سیمویل 2 میں باب 6 ہے، آیت نمبر 20 ہے۔ اور ساؤل کی بیٹی میکل داؤد کے استقبال کو نکلی اور کہنے لگی، اسرائیل کا بادشاہ آج کیسا شاندار معلوم ہوتا تھا، جس نے آج کے دن اپنے ملازموں کی لونڈیوں کے سامنے اپنے آپ کو برہنہ کیا، جیسے کوئی بانکا
बेहयाई से बरहना हो जाता है। यानी कि नौनियों को इकट्ठा किया दाऊद अलैहिस्सलाम ने अस्तगफिरुल्लाह, और उनके सामने वो नंगे हो अस्तगफिरुल्लाह। और फिर मैकल उनकी तारीफ कर रही कि क्या खूबसूरत जिस्म था आपका, और किस तरीके से आप बरहना हुए, किस तरीके से आप नंगे हो गए। तो ऐसे लोग जो लोगों का जिस्म ढांपने के लिए आए थे वो खुद बरहना हो जाएंगे। ये इल्ज़ाम है दाऊद अलैहिस्सलाम। कुरान हकीम सूरह साद आयत नंबर 30 में है, इस बात को कापी नहीं करेक्ट करते हुए हमारे सामने पेश करता है और कहता है हमने दाऊद को सुलेमान अता किया जो नेक तरीन बंदे हैं और खुदा की तरफ रुजू करने वाले हैं। सूरह नमल आयत नंबर 15 में है, और हमने दाऊद और सुलेमान को इल्म दिया, उन दोनों ने कहा खुदा ही तारीफ के लायक है जिसने हमें बहुत से मोमिन बंदों पर फजीलत अता की। सूरह साद की आयत नंबर 26 में है, ए दाऊद हमने आपको ज़मीन पर खलीफा बनाया, बस लोगों के दरमियान हक के साथ फैसला करिए। कुरान कह रहा है कि ये जो दाऊद हैं और जो सुलेमान हैं ये नेक तरीन और साले तरीन, और मजमूई तौर पे भी कुरान हकीम में बहुत जगह पर आप देखेंगे कि अंबिया को सालेहीन कहा है। तो सालेहीन जो लोगों का जिस्म ढांपने के लिए आए थे, बेहयाई को ख़त्म करने के लिए आए थे, वो बेहयाई नहीं करते कुरान हकीम के मुताबिक। लिहाजा कुरान हकीम दाऊद अलैहिस्सलाम के मामले में भी तमाम अंबिया अलैहिस्सलाम के बारे में करेक्शन करता है, बाइबल की कापी नहीं करता। अगर कापी करता तो हमें भी शर्मिंदगी होती, और खुदा की अजमत की तरह हम अंबिया अलैहिस्सलाम की भी इसी तरह तौकीर करते जैसे बाइबल मुकद्दस में लिखा हो। चलें आगे चलते हैं। सलातीन अव्वल है, बाब 11 है, आयत नंबर 4 और 5 है, जिसमें लिखा है जब सुलेमान बूढ़ा हो गया तो उसकी बीवियों ने उसके दिल को गैर मबूदों की तरफ माइल कर लिया, और वो खुदा के साथ वफादार न रहा और वो देवी देवताओं की पूजा करने लगा। सलातीन दोम बाब 8 आयत नंबर 10 है, अल यशे ने जवाब दिया जा और उसे कह के तू जरूर शफा पाएगा, लेकिन खुदा ने मुझे बताया है कि उसका जिंदा रहना मुमकिन नहीं। यानी अल यशे उसे झूठ बोलने का कह रहा। यसाया बाब 20 आयत 2 और 3 है, उस वक्त खुदा ने आमूस के बेटे यसाया की मार्फत कलाम किया, उसने उससे कहा अपने जिस्म से टाट का लिबास अलग कर दे और अपने पैरों से जूते उतार डाल, और उसने वैसा ही किया और बरहन्ना नंगे पांव फिरता रहा। तब खुदा ने कहा जिस तरह मेरा बंदा यसाया 3 साल बरहन्ना और नंगे पांव फिरा। तो देखा आपने दोस्तों, ये चंद नमूने थे जो मैंने आपकी खिदमत में पेश किए बाइबल मुकद्दस में, वरना बाइबल मुकद्दस इस तरह के अनगिनत वाक़यात से भरी पड़ी है। बहुत वक्त दरकार है कि मैं आपको वो तमाम हवाले जो हैं वो पेश करूँ आपकी खिदमत में। तो बेहतर है कि इन नमूनों पर इक्तफा किया जाए और देखा जाए कि जो ख़ास अंबिया अलैहिस्सलाम हैं मुतफ़िका तौर पर, जिनको मुस्लिम और मसीही खुदा का पैगंबर मानते हैं, खुदा का नुमाइंदा मानते हैं, उनके किरदार को बाइबल मुकद्दस किस तरीके से मसक करके पेश करती है। और हमने कुछ आयात बाइबल मुकद्दस के मुकाबले में कुरान हकीम से भी ली, तो कुरान हकीम की राय यकसर बाइबल मुकद्दस से हमें मुख्तलिफ मिली, और उसमें हमें अंबिया अलैहिस्सलाम का तकद्दस जो है वो दिखाई दिया। और खुदा अपने नुमाइंदों की इसीलिए बार बार उन्हें सालेहीन कह रहा है यहाँ पर, क्योंकि उनके ऊपर इस तरह के कभी इल्ज़ामात जो हैं वो बाइबल मुकद्दस में लोगों ने अपनी तरफ से तराश के उन पर ये इल्ज़ामात लगा दिए थे, वरना खुदा का नुमाइंदा ऐसा नहीं होता। कुरान हकीम के मुताबिक खुदा का नुमाइंदा ऐसा नहीं होता, और बाइबल मुकद्दस के मुताबिक उनके किरदार किस तरीके से किरदार कुशी की गई, उन पर किस तरीके से इल्ज़ाम लगाए गए। अगर आप ये दोनों किताबों के हवाले देखने के बाद और दोनों किताबों का कॉन्सेप्ट अंबिया के बारे में देखने के बाद भी ये समझते हैं कि कुरान हकीम ने जो है वो बाइबल मुकद्दस को कॉपी किया, करेक्ट नहीं किया, तो फिर मैं तो समझता हूँ कि आपको पहले जाके किसी से इलाज करवाना चाहिए, और शर्म आनी चाहिए ऐसे दोस्तों को कि बगैर पढ़े बगैर रिसर्च किए वो ऐसे इल्ज़ामात लगाते हैं अंबिया अलैहिस्सलाम पर और कुरान हकीम पर। तो थोड़ा सा गिरबान में ज़रूर झांकिएगा। इंशाअल्लाह ताला नेक्स्ट भी आपकी खिदमत में बड़ी बाकमाल और बड़ी बेहतरीन वीडियोस पेश की जाएंगी, जिनमें मेरा ख्याल है कि उसके बाद आपका ये क्वेश्चन ही बाकी नहीं रह जाएगा। ज़िंदगी के जितने अहम मामलात मौजूद हैं बाइबल मुकद्दस में और कुरान हकीम में, उनको कंपेयर करके आपको दिखाया जाएगा कि करेक्शन है, ये कॉपी नहीं। तो अगली वीडियो तक के लिए दोस्तों अल्लाह हाफिज़, खुदा हाफिज़।